पामिस्ट्री एक ऐसा शोबा है जिसमें आपके हाथों की लकीरों को पढ़ा जाता है कि कौन सी लकीर किस चीज का तखमीना लगा रही है, किस लकीर से आपको क्या पता लगता है, किस लकीर की बुनियादी वजूहात क्या हैं और उससे आपको क्या फायदा या क्या नुकसान पहुंच सकता है। ये सब आपके हाथों की लकीरों पर डिपेंड करता है। अगर ये सब सिर्फ झूठ होता तो इतने लोग इस काम पर मामूर ना होते और ना ही लोग इस पर इतना यकीन रखते जितना कि उमूमन रखते हैं। इससे मालूम होता है कि वाकयतन कुछ ना कुछ तो पामिस्ट्री में मौजूद है, इसीलिए लोग अपने हाथों की लकीरें पढ़वाते भी हैं और अपने हाथों की लकीरों से अपना फ्यूचर भी मालूम करते हैं। आज हम आपको बड़े आसान अल्फाज में बताएंगे कि आप खुद अपना हाथ कैसे पढ़ सकते हैं, लेकिन इससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको रोजाना की बुनियाद पर इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, कहा जाता है कि हाथों की लकीरों में तकदीर लिखी होती है, इसलिए लोग अपने हाथों को पढ़वाने के लिए मुख्तलिफ पामिस्ट के पास जाते हैं और न जाने कितने पैसे देकर अपनी तकदीर के हवाले से मालूम करते हैं। मगर बाज लोग इस चीज को नहीं मानते और हाथों की लकीरों पर यकीन ही नहीं रखते, इसलिए अपना हाथ किसी को दिखाने से इज्तनाब करते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन सी लकीर क्या कहती है, आप अपने हाथों की लकीरों को खुद कैसे पढ़ सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और आप ना चाहते हुए भी अपने हाथों की लकीरों को एक बार देखने पर जरूर मजबूर हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लाइफ लाइन के बारे में। लाइफ लाइन आपकी जिंदगी की पेशगोई करती है। यह आपके हाथ की बहुत अहम लकीर होती है और ताहयात आपके हाथ में मौजूद रहती है। अब आपको बताते हैं कि ये लकीर होती कहाँ है। तो ये लकीर इंडेक्स फिंगर से लेकर अंगूठे के आखिर तक जाती है और आपको ये कुछ उल्टे सी की तरह बनी हुई दिखाई देगी। इसी लकीर के साथ अगर कुछ इजाफी लकीरें हैं तो ये इजाफी लकीरें आपकी जिंदगी में होने वाले वाकयात की पेशगोई करती हैं। मिसाल के तौर पर आपकी जिंदगी में होने वाले हादसात की पेशगोई ये लकीर करती है। इसके अलावा अगर आपकी लाइफ लाइन बहुत बड़ी है तो इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि आपकी उम्र बहुत लंबी होगी, और अगर ये लकीर टूटी फूटी है तो इसका मतलब ये है कि आपको सेहत के मसाइल दरपेश आ सकते हैं। इसके बाद बारी आती है हेडलाइन की। ये लकीर हाथ की दूसरी आम लकीर होती है। इसके जरिए आपके अकायद, फलसफे और आपके रवैये के हवाले से पता चलता है। इसके अलावा इस लकीर के जरिए से आपकी जहानत और दिमागी सलाहियत भी मालूम होती है। गर्ज ये कि ये आपके हाथ की बहुत ही अहम लकीर होती है। ये लकीर आपकी लाइफ लाइन के बिल्कुल बराबर में ऊपर की तरफ मौजूद होती है। अगर आपकी लाइफ लाइन और हेड लाइन शुरू से आपस में मिलती हैं तो इसका मतलब ये है कि आपकी दिमागी सलाहियत बहुत अच्छी और मजबूत भी है, और अगर ये लकीर बड़ी है तो इसका मतलब है कि आप हकीकत पसंद इंसान हैं। अगर ये लकीर लहरी किस्म की है तो इसका मतलब ये है कि आप हर चीज को लेकर बहुत ज्यादा सोचते हैं, और आपकी ये लकीर बेशक्ल की है तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत तख्लीकी शख्सियत के मालिक हैं। इसके बाद आती है हर्ट लाइन। यह आपकी जिंदगी की लगन के बारे में बताती है कि आप किसी चीज को लेकर कितनी लगन रखते हैं। ये लकीर जितनी ज्यादा गहरी होती है उतनी ही गहरी आपकी लगन तस्वुर की जाती है। ये लकीर आपकी इंडेक्स फिंगर से लेकर हाथ की छोटी उंगली तक जाती है और ये लकीर हेडलाइन के ऊपर बनी हुई होती है। अब इस लकीर को देखिए, इसे किस्मत की लकीर भी कहा जाता है। इस लकीर के जरिए आपकी किस्मत के बारे में मालूम होता है। ये लकीर हाथ के बिल्कुल बीच में बनी होती है, और अगर ये लकीर पूरी और मजबूत बनी हुई हो तो आपकी जिंदगी आप पर बहुत मेहरबान रहने वाली है। लेकिन अगर ये लकीर टूटी हुई हो या टूटी हुई बनी हो तो इससे मुराद ये है कि आपकी जिंदगी में बहुत सी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। इसके बाद आती है आपकी मैरिज लाइन। ये लकीर छोटी उंगली के नीचे मौजूद होती है और इस लाइन के जरिए आपकी शादी की जिंदगी का पता लगता है। ये बिल्कुल छोटी सी लकीर होती है। अगर ये लकीर ऊपर नीचे 2 बार बनी हो तो इसका मतलब ये है कि आपकी शादी 2 मर्तबा होगी। अगर तो ये लकीर आखिर से कांटे की तरह है तो इसका मतलब ये है कि आपकी मंगनी बहुत लंबी चलेगी। अगर ये लकीर आगाज से कांटे की तरह है तो ये इस चीज की निशानी है कि आपकी अलहदगी के इम्कानात हैं।
ناظرین اب آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کی انگلیوں کے درمیان یا آپ کے ہاتھ کی لکیروں کے درمیان جو ایکس کا نشان بنا ہوتا ہے یہ دنیا میں صرف 3% لوگوں کے ہاتھوں میں پایا جاتا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے یہ جان کر آپ کو بھی حیرانی ہوگی، لیکن آپ کو یہ بتا دیں کہ دست شناسی کی قدیم علم پر مبنی ہم یہ جانتے ہیں کہ ہاتھ کی ہتھیلی کی خطوط اور علامات ہماری شخصیت کے بارے میں، زندگی، پیسہ، شادی، مستقبل اور صحت کے حوالے سے امکانات کے ساتھ وابستہ ہیں۔ دست شناسی پر قدیم کتب دست شناسی کی تعلیم و مطالعہ کے ذریعے مستقبل کی پیشگوئی کرتی ہیں، اور اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کے ہاتھ آپ کے بارے میں آپ کو کیا بتاتے ہیں۔ ناظرین، یونان کے عالم اناکساغورس جو اس وقت بھارتی برصغیر کے ارد گرد دست شناسی کے بارے میں معلومات فراہم کرتے تھے، ان کا کہنا ہے کہ جو شخص اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کو پڑھنے پر عبور حاصل کرے اسے کبھی کسی موقع پر کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ارسطو نے ہرمس کی قربان گاہوں میں سے اسے اپنی دست شناسی کے معاملے میں معتدل پایا، اور اس کے بعد اس نے الیگزینڈر کو دکھایا۔ اس کی اس میں دلچسپی بھی کافی بڑھ گئی اور اپنے ہاتھ کی لکیروں کا اندازہ کر کے ہتھیار کے طور پر اپنے افسران کے کردار کا معائنہ شروع کر دیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ الیگزینڈر نے اپنے ہی ہاتھوں کی لکیروں کا گہرائی سے مطالعہ کرنے کے بعد اپنی زندگی کی حکمت عملی تیار کی، تو کسی کے بھی ہاتھوں کی نشانیاں اور لائنوں کی علامتیں اس کے ہاتھ کی طرح نہیں تھیں۔ بعض لوگ ایسے ہیں جن کے ہاتھوں پر حرف ایکس پایا جاتا ہے۔ عظیم صدر ابراہم لنکن اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے ہاتھ پر بھی ایکس واضح طور پر پایا جاتا ہے۔ جن کے ہاتھوں میں یہ لکیر پائی جاتی ہے وہ لوگ مرنے کے بعد بھی کافی عرصے تک یاد رکھے جاتے ہیں، اور جن کے ہاتھوں میں یہ لکیر ہوتی ہے وہ انتہائی مقبول انسان ہوتے ہیں یا مستقبل میں ان کے مقبول ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ جن کی ہتھیلی پر ایکس کا نشان ہوتا ہے انہیں الہام ہوتا ہے۔ یہ لوگ ہر خطرے سے دور رہتے ہیں۔ بے وفائی اور دھوکے بازی کا احساس انہیں فوری طور پر ہو جاتا ہے۔ کوئی شخص انہیں آسانی سے دھوکہ نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ پہلے ہی جان جاتے ہیں کہ انہیں کون دھوکہ دینے والا ہے۔ ان کے ارد گرد ایسی طاقت پیدا ہو جاتی ہے کہ لوگ ان کے بیچ دخل اندازی سے بھی گھبراتے ہیں۔ اگر آپ ان سے جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے تو ان کا ایک الگ روپ دیکھنے کو ملے گا۔ یہ آپ کو معاف تو کر دیں گے لیکن کبھی بھی آپ کی دھوکے بازی بھولیں گے نہیں۔ انہیں کبھی کوئی نیچا نہیں دکھا سکتا۔ جن لوگوں کے ہاتھ میں ایکس کا نشان ہوتا ہے یہ بڑے قسمت والے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ بہت تیز، بڑے دور اندیش اور ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ بہترین یادداشت کے حامل ہوتے ہیں۔ یہ لوگوں کو بڑی آسانی سے اپنا بنا لیتے ہیں اور ان کے ساتھ گڑبڑ کرنا آپ کو بہت مہنگا پڑ سکتا ہے۔ لیکن ناظرین، یاد رہے کہ مذہب اسلام میں ہاتھوں کی لکیروں کو پڑھنے سے منع فرمایا گیا ہے۔ کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ بھی فرمان ہے کہ آپ اپنے بارے میں تجسس نہ کریں۔ جب آپ تجسس کرتے ہیں تو وہ آپ کو حقیقت سے دور لے جاتا ہے، یعنی جب آپ تجسس کر رہے ہوتے ہیں تو آپ زندگی کی بنیادی چیزوں سے محروم ہو جاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کی زندگی متاثر ہو سکتی ہے۔ جیسا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ بہت زیادہ اچھا ہونا یا کسی پر بہت زیادہ یقین کرنا آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ اسی طرح جب آپ کسی چیز میں بہت زیادہ انٹرسٹ لینا شروع کر دیں جبکہ اس میں انٹرسٹ والی کوئی بات ہی نہ ہو تو یہ آپ کی تضلیل کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ کسی کے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ کر یا پڑھ کر اس کے ماضی، اس کے کردار یا افکار یا اس کی کسی خصوصیت کا مطالعہ کرنا علم نجوم یا دست شناسی کہلاتا ہے۔ اس علم کے بھی بہت سے ماہرین موجود ہیں اور اس موضوع پر کئی کتابیں لکھی جا چکی ہیں۔ دست شناسی کرنے والے کو دست شناس یا نجومی کہا جاتا ہے۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے ہاتھوں کی لکیروں کے علاوہ آپ کے انگوٹھے کا کون سا حصہ کیا بتاتا ہے۔ ناظرین، آپ کی زندگی کے بنیادی راز آپ کو آپ کا انگوٹھا بتاتا ہے۔ اسی طرح سے آپ کی زندگی میں کیا کیا معاملات پیش آنے والے ہیں یا کیا آپ کو کوئی نقصان پہنچنے والا ہے، کوئی خوشی ملنے والی ہے، تو یہ آپ کو آپ کی ہتھیلی سے معلوم ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے ہاتھوں کی 2 پہلی انگلیاں بھی یہی بتاتی ہیں۔ آپ کی زندگی اور آپ کی دولت کے بارے میں آپ کی دوسری انگلی بتاتی ہے، اور سب سے چھوٹی انگلی آپ کی شہرت کے لیول کا بتاتی ہے کہ آپ کتنے مشہور ہوں گے۔ اس کے لیے خاص ڈویژن آپ کے ہاتھ پر پائی جاتی ہے۔
امید کرتے ہیں کہ یہ انفارمیٹو ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی، اور اس ساری ویڈیو کے دوران یقیناً ایک بار تو آپ نے اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو بغور دیکھا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو ورلڈ انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بنے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر کلک کر دیں۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔